محمد وآله وأصحابه أجمعين. أما بعد، وعن أبي هريرة رضي الله عنه الصفة ما منهم رجل عليه رداء إما إزار وإما كساء قد ربطوا في أعناقهم فمنها ما يبلغ نصف الساقين ومنها ما يبلغ الكعبين فيجمعه بيده كراهية أن ترى عورته رواه البخاري. عزیز بزرگو، باب یہ جو چل رہا ہے حدیث کے درس میں، وہ اس عنوان سے چل رہا ہے کہ انسان کے پاس سامان کی کمی ہو، زہد ہو اور فقر اگر ہو تو اس کی فضیلت حدیث میں بیان کی گئی ہے. اسی کے پیش نظر یہاں پر صحابہ کرام کے جو لباس تھے اس کی حالت بیان کی. صحابہ یہ وہ شخصیات ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے کلام کو سب سے پہلے سن کر جو امت تک پہنچانے والے. صحابہ یہ وہ شخصیات ہیں جو حضور کے سب سے پہلے شاگرد ہیں. صحابہ یہ وہ شخصیات ہیں جن کو اللہ نے یہ فرمایا کہ یہ اللہ سے راضی، اللہ ان سے راضی. قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالی نے 26واں پارہ سورہ فتح، اس کی بالکل آخری آیت، اللہ فرماتے ہیں محمد الرسول اللہ، محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہے. آگے کیا فرمایا؟ محمد الرسول اللہ، محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہے. دلیل، اللہ نے دلیل میں جن ذاتوں کو پیش کیا ہے وہ صحابہ ہے. محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول، اس کی دلیل یہ کیے بھی ہے والذین معہ، یہ لوگ جو آپ کے ساتھ ہیں یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے نبی ہونے کی دلیل ہے. صحابہ کو اللہ نے نبی کی نبوت کی دلیل کے طور پر پیش فرمایا کہ اتنی مقدس اور پاکیزہ جماعت اس زمین نے نہیں دیکھی ہے. اس لیے عزیز بزرگو، آج کا یہ جو دور چل رہا ہے، انبیاء کی ذات کو نشانہ بنانا لوگوں کی اتنی ہمت نہیں ہوتی ہے، لیکن دھیرے سے رہ کر صحابہ کی شان میں گستاخی کرنا اور صحابہ کو نشانہ بنانا، یہ آج کے ماحول کے اندر اور آج ایسا دور چل رہا ہے کہ لوگ صحابہ کے بارے میں بے لگام ہوتے جا رہے ہیں. کبھی کسی صحابی کے بارے میں کہہ دیا ہم رجال ونحن رجال، وہ بھی انسان تھے، ہم بھی انسان ہیں، نعوذ باللہ. کبھی کسی صحابی کے بارے میں کوئی اور بات کہہ دی، یعنی گستاخی صحابہ کی شان کے اندر. خیر، یہ درست نہیں ہے. اس پر یوں سمجھ لیجئے کہ بہت بڑی اللہ کی طرف سے وعید ہے، بلکہ حضور نے فرمایا قیامت کے قریب ہونے کی نشانی میں سے کہ پیچھے آنے والے لوگ اگلے لوگوں کو تانے کا نشانہ بنائیں گے. تو الغرض عزیز بزرگوں، اس سے ہمیں بچنا چاہیے. وہ اتنی مقدس ہستیاں صحابہ، ان کے لباس دیکھیں. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، ایک روایت ہے کہ اہل صفہ میں سے 70 آدمیوں کو میں نے دیکھا کہ ان میں سے کسی کے پاس ریدا، یعنی اوپر کا حصہ ڈھانپنے والی چادر تو تھی ہی نہیں، بہت سے بہت ان کے پاس نیچے کا حصہ ڈھانپنے والی چادر تھی، اور بہت سے تو وہ تھے جن کے پاس ایک کملی ہوتی تھی، اسی کو اس طرح لپیٹ کر اوپر سے کانٹے لگا کر باندھ دیتے تھے کہ ستر چھپ جاتا، اور بہت سے وہ تھے جن کی چادر تو صرف گھٹنوں تک آتی تھی، اور بعض وہ تھے جن کی چادر ٹخنوں تک آتی تھی. اس کے آگے والے حصے کو اپنے ہاتھوں میں پکڑے رہتے تھے تاکہ کہیں ستر نہ کھل جاوے. اس سادگی پہ کون نہ مر جائے اے خدا. صحابہ، اور خاص طور پر ان صحابہ کا ذکر ہے اس روایت میں جو اہل صفہ میں تھے، یعنی صفہ مسجد نبوی میں
एक चबूतरा बना हुआ था, जैसे ये हमारी मस्जिद में ये जो ऊपर का हिस्सा जो बना हुआ है, इस किस्म का मस्जिद नबवी के अंदर चबूतरा बना हुआ है। बाबे जिब्राइल से जब हम दाखिल होते हैं तो उसके सीधे हाथ की तरफ, या आसानी के लिए समझ लीजिए कि जहां से सलाम पेश करते हैं उसके बिल्कुल मुखालिफ सिमत में, बिल्कुल अपोजिट साइड के अंदर ये सुफा नामी चबूतरा बना हुआ है। वहां पर कुछ सहाबा वो थे जो बिल्कुल वहीं पर रहते थे, कभी कोई खजूर आ गई तो किसी ने वहां लटका दी तो उसी में से खा ली, कभी कोई दूध का प्याला आ गया तो हुजूर ने दे दिया वो पी लिया, कभी कहीं से खाना आ गया या दावत आ गई तो हुजूर अपने साथ लेकर चले गए, बस ये इनका गुजर बसर। ये तलबा थे नबी के उस जमाने में, और असल में इन्होंने इस दर के ऊपर अपने आप को इसलिए रख लिया था इल्म को तलब करने के लिए, इल्म को हासिल करने के लिए। इसलिए देखिए लिखा है, एक शख्स एक मसले का हल निकाल रहा है और एक शख्स पूरी रात नफिल इबादत में लगा हुआ है, इल्म के नुक्ते और मसाइल को हल करने वाला नफल इबादत से बेहतर है, इसलिए कि उस पर फजीलत है। तो अलगर्ज ये जो सहाबा थे इन्होंने अपने आप को बिल्कुल फारिग कर दिया, न बीवी थे न बच्चे थे बल्कि तन्हा रहते थे, और इनका रहना सहना सारा कुछ यही सुफा नामी जो चबूतरा था उनकी ये हालत, और ये इनकी तादाद बढ़ती भी रहती थी घटती भी रहती थी, कम भी होती थी ज्यादा भी हो जाती थी कभी। तो वो उनकी हालत को हज़रत अबू हुरैरा बयान करते हैं, और जाहिर सी बात है हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु ही सबसे ज़्यादा जान सकते हैं उन हालत को, क्योंकि उस चबूतरे के सबसे अहम और सबसे बड़े शागिर्द हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु, जो बिल्कुल फारिग थे इल्म के लिए नबी की खिदमत के लिए, बस इंतज़ार रहता था कि नबी के ज़बाने मुबारक से कोई अल्फाज निकले और फ़ौरन उसको सुनकर याद कर लेवे। इसलिए सबसे ज़्यादा रिवायत हदीस के बाब में हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु से, तकरीबन 5,500 करीब की रिवायत है अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु से। तो ये फरमाते हैं कि उस जमाने में कैफियत और हालत ये थी कि सिला हुआ कपड़ा पहन, उस जमाने में ये था कि सिला हुआ कपड़ा इतना आम नहीं था। क्या होता था कि दो चादरें इस्तेमाल करने का रिवाज था, दो चादरें इस्तेमाल कर, भाई एक नीचे की चादर वो बांध ली, यानी जिसको हम कह सकते हैं एहराम की जो चादर होती है, बस ऐसा लिबास था सहाबा की पूरी जिंदगी का लिबास ऐसा था। बदन के नीचे के हिस्से को एक चादर से ढांक लेते थे, बदन के ऊपर के हिस्से को एक चादर से ढांक दे देते। तो उनमें बाज सहाबा की हालतें ये बयान की है कि एक ही चादर होती थी बाजों के पास, सिर्फ एक ही चादर, और बाजों के पास सर पर बांधने की जो बड़ी पगड़ी जैसी होती थी वो होती थी, उसी को खोलकर और गिढ़ा और कांटे लगाकर उसके अंदर, जैसे हम कह सकते टांकणी लगाकर पिन, सेफ्टी पिन, तो उस जमाने की सेफ्टी पिन या टांकणी कह सकते हैं, वो कांटे जो खारदार जो होते हैं उसको लगा देते ताकि सतर खुले नहीं, बस सहाबा के लिबास घुटनों तक आ जाते थे, यानी सतर छुपा हुआ होता लेकिन उसके नीचे बिल्कुल बस था, और इतना ही लिबास उनके पास होता था। लेकिन इन पर इस पर उनको कोई अफसोस और गम नहीं होता था कि हमारे पास कुछ नहीं है, और इसकी इनको फिक्र ही नहीं थी, इनको फिक्र थी तो सिर्फ और सिर्फ आखिरत की। अजीज बुजुर्गों, इस रिवायत को लाने का मंशा, इस रिवायत को यहाँ बयान करने का मकसद ये है कि देखिए कितनी सादगी थी। असल सहाबा ने अपने पेशे नज़र जिस चीज़ को रखा था वो आखिरत, कि बस वो संवर जावे। वो बाद में जाकर हज़रत उमर के दौर में गालिबन वसअतें काफ़ी हुई, फतुहात बहुत हुई, और तकरीबन कई कई मुल्कों तक फतुहात हुई है। उस ज़माने में भी सहाबा रोते थे कि कहीं हमारी नबी के साथ जो जिद्दोजहद और मशक्क़तें जो उठाई हैं उसका बदला कहीं यहाँ ये दुनिया ही में तो नहीं दे दिया गया है। वो रोते थे इस पर सहाबा इकराम। अजीज बुजुर्गों, इस रिवायत को जिक्र करने का मंशा ये है कि देखिए इनके लिबास कितने सादा थे, लिबास भी पूरे नहीं है बल्कि बाज़े मरतबा आपको ताज्जुब होगा, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जैसे मैंने इससे पहले जिक्र किया था, हुजूर नमाज पढ़ाने के तशरीफ लाए, एक सहाबी ने चादर मांग ली, हुजूर ने वो उनको अता कर दी,
اب حضور کو نماز پڑھانے کے لیے آنا ہے اور آپ کے پاس لباس نہیں ہے، یعنی آپ اگر اشارہ کرتے تو جنت کے لباس آپ کے لیے اتر جاتے ہیں۔ اس لیے آپ دیکھیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس امت کو جو چلایا ہے اور اس امت کو جو پیغام دیا ہے دنیا کو، وہ بالکل پریکٹیکلی طور پر کر کے سمجھایا ہے۔ ایسا نہیں ہے کہ جیسے ایک بادشاہ ہے، ایک وزیر ہے، ایک حاکم ہے، وہ پوری دنیا کے سفر پر سفر کر رہا ہے، مہنگے سے مہنگے لباس پہن رہا ہے، اچھے سے اچھے کھانے کھا رہا ہے، اور اپنی رعایا کو، اپنے ماتحتوں کو، اپنے ہاتھ نیچوں کو وہ کم کرنے کا حکم دے رہا ہے، سادگی کا حکم دے رہا ہے کہ تم اس طریقے سے زندگی کو گزارو۔ ایسا نہیں، حضور نے جو بات کہی وہ عملی طور پر پریکٹیکل ممکن تھی تو آپ نے کر کے بتائی۔ ہر وہ عمل آپ کی زندگی میں پریکٹیکلی طور پر ملتا ہے۔ اس لیے عزیز بزرگوں، اس روایت کو ذکر کرنے کا منشا یہ ہے کہ لباس سادگی ہو۔ آج سب سے زیادہ خرچ جو ہوتا ہے وہ لباس پر ہوتا ہے۔ آپ دیکھ لیجئے سب سے زیادہ خرچ، دیکھیے میں نے اس سے پہلے بھی ذکر کیا تھا یہ بات کہ اگر ہم کوئی چیز خرید رہے ہیں، اچھی ہے، قیمتی ہے، مہنگی ہے، لیکن اس میں مقصد ہمارا یہ ہے کہ میری طبیعت یہ چاہتی ہے، اچھا رہنا، کوئی حرج کی بات نہیں، لیکن جہاں دل میں یہ بات آئی کہ میں نے اس پر اتنا دیکھا تھا، اتنا قیمتی تھا، اس سے تھوڑا تو اچھا اپنے پاس ہونا چاہیے، اس لیے کہ اپنے اسٹیٹس کا سوال ہے، برانڈ پہننے کا اپنی سوال ہے، تو ایسا پہننا اس کے کوئی فائدے کا نہیں ہے، ایسے پہننے کے اوپر وہ گنہگار ہوگا۔ آج آپ دیکھیں شادیوں کے اندر، منگنیوں کے اندر دلہن کلیکشن الگ ہے، دولہا کلیکشن الگ ہے، اور کتنے کتنے مہنگے مہنگے لباس اس پر، 40,000، 50,000، 80,000، اتنے مہنگے مہنگے لباس شادی کے اندر۔ اور تعجب کی بات یہ ہے کہ وہ ایک مرتبہ لباس شادی والے دن جو دو چار گھنٹے کے لیے پہنا ہے، اب پوری زندگی اس لباس کو واپس نہیں پہنا جائے گا۔ اس لیے عزیز بزرگ اس پر تھوڑے غور کریں، ہم دوسروں کو دکھانے کے خاطر اپنی آخرت کو تباہ نہ کریں، اپنی آخرت کو برباد ہرگز ہرگز نہ کرے۔ اگر دل میں یہ نیت آ گئی دوسرے کو دکھانا مقصد ہے، تو یاد رکھے کہ ایسے پہننے کے اوپر وعید ہے، ایسے پہننے کے اوپر پکڑ ہے، ایسے پہننے کے اوپر گناہ ہے۔ ہاں طبیعت اچھا چاہتی ہے تو اس میں کوئی حرج کی بات نہیں ہے۔ قرآن حدیث کہہ رہی ہے، ان اللہ یحب ان یرا اثر نعمت علی عبدہ، اللہ اپنے بندوں پر اپنی نعمت دیکھنا چاہتے، ان اللہ کو جمیل و یحب الجمال، اللہ خوبصورت خوبصورتی کو پسند کرتے۔ اس لیے دیکھیں لباس ہو، اچھا ہو، صاف ستھرا ہو، پاکیزہ ہو، نفیس، یہ اچھا لگتا ہے، اور حضور نے صاف ستھرا لباس پہنا ہے پوری زندگی، میلا کچیلا لباس آپ نے نہیں پہنا ہے۔ ہاں پھٹا ہوا پہن لیا ہے پیون لگا کر، لیکن میلا کچیلا لباس آپ نے نہیں پہنا ہے۔ ورنہ اب دیکھیں کہ نماز کے لیے جو حضرات کاروباری ہے، کام کرتے ہیں کارخانوں کے اندر، جب نماز کا وقت ہوتا ہے تو وہ میلا کچیلا لباس، کام کا لباس پہن کر مسجدوں کے اندر آ جاتے۔ اسی لیے آپ دیکھیے جمعہ کے دن غسل کرنے کا حکم دیا ہے نبی نے، کیوں دیا؟ اس لیے کہ صحابہ کھیتوں میں کام کرتے تھے، وہ کام کرنے کی وجہ سے پورے دن پسینہ ہو جاتا تھا، تو اس دن حکم دیا کہ جمعہ کے لیے آؤ تو غسل آؤ، کیونکہ مسجد میں جب سارے جمع ہوتے تھے تو ایک طرح کی بدبو نکلتی تھی، تو حضور نے فرمایا کہ نہیں، آؤ تو اچھے صاف ستھرے ہو کر آؤ۔ اسی لیے فرمایا خذوا زینتکم عند کل مسجد، مسجد میں زینت اختیار کر کے اچھے بن کے آؤ، ورنہ آج حال الٹا ہو گیا، شادی بیاہ میں جانا ہے کپڑے اچھے پہننے، مسجد کے اندر نائٹ ڈریس بھی چلے گا اس میں بھی چلے جائیں گے، کوئی حرج کی بات نہیں۔ ذرا غور کریں، مستورات کا بھی حال یہی ہو گیا ہے، گھروں کے اندر رہ رہی ہیں کہ جو ہر وقت شوہر کے سامنے ہیں تو میلا کچیلا لباس پسینے والا، اور جہاں شادی میں جانا ہے تو اچھے سے اچھا لباس، قیمتی سے قیمتی لباس پہن کر، حالانکہ بتانے کا حکم شوہر کو دیا گیا ہے۔ حضور نے فرمایا کہ جیسے زینب
میرے لیے تیار ہوتی ہیں، بنتی ہیں، سورتی ہیں، وہ ایسی تیار ہوتی ہیں میرے لیے جیسے جنت کی حور اپنے شوہر کے لیے تیار ہوتی ہے. تو حضور نے فرمایا میں بھی اس کے لیے ویسے ہی تیار ہوتا ہوں. الغرض بات یہ ذکر کرنی ہے صحابہ کے لباس کے تعلق سے کہ بہت سادہ لباس تھا، بہت سادگی تھی لباس کے اندر. آج دنیا کے حال کو اٹھا کر دیکھیں کہ کتنی زیادہ لوگ مشقتوں کے اندر، بازوں کے پاس پہننے کے کپڑے نہیں ہیں. دنیا کے اندر ایسے بھی لوگ پائے جاتے ہیں کہ جن کے پاس پورا لباس نہیں ہے پہننے کے لیے. اس لیے ایسے طور پر ہمیں ضرورت ہے کہ ہم کم از کم اپنی آخرت کو بچانے کے لیے اپنے لباس کو دکھاوے والے لباس سے بچاوے. اللہ عمل کی توفیق عطا فرمائے. اگلی حدیث، وعنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الدنیا سجن المؤمن وجنت الكافر. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کی روایت ہے، فرماتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرما دنیا مومن کے لیے قید خانہ ہے، کافر کے لیے جنت ہے. ہماری پریشانیوں کا سارا حل اس حدیث نے بیان کر دیا. جیسے ہم کہتے ہیں کہ بعض مرتبہ تکلیف ہے کاروبار کی، اولاد کی، حالات کی، خوف ہے، ڈر کا ماحول ہے، اور ساری تکلیفیں ہمارے ہی ساتھ ہیں، تو یہ حدیث اس کی یوں سمجھ لیجئے کہ بالکل حقیقت کو بیان کر رہی ہے کہ اللہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ دنیا مومن کے لیے قید خانہ ہے. اب ظاہر سی بات ہے قید خانے میں زندگی کیسے گزرتی ہے؟ ایش و آرام تو ہوتا نہیں ہے. قید خانے کے اندر زندگی ویسے ہی گزرتی ہے کہ تکلیفوں کے اندر ہے، ٹائم کی پوری پابندی کے ساتھ ہے، مشقتوں کے اندر ہے، حالات کے اندر زندگی گزرتی ہے، اور وہاں پر آدمی کی ساری ضرورتیں پوری نہیں ہوتی، ساری خواہشیں پوری نہیں ہوتی ہے. قید خانے کے اندر ساری خواہشیں پوری نہیں ہوتی ہیں. وہاں جتنی ضرورت ہے کھانے کی، اس کے بعد مشقتیں ہیں، اس کے بعد ٹائم کی پابندی ہے، وہ ساری قید خانے کے اندر ہوتی ہے. مومن کو سمجھایا گیا ہے کہ تو دنیا کی طرف ایسی نظر سے مت دیکھ، تیرے لیے تو یہ قید خانہ بنائی گئی ہے اور کافر کے لیے یہ جنت ہے. اس لیے بعض حضرات اس پر اشکال بھی کرتے ہیں کہ بعض مومنین کو دیکھتے ہیں، مومن ایمان والے کے مالی حالت بہت اچھی ہیں، راحت اور آرام میں، اور بعض کافروں کو دیکھتے ہیں کہ جسم کے اوپر لباس بھی نہیں ہے، جیسے فٹ پاتھوں پر سو رہے ہیں، کیسے کیسے، تو یہ پھر کیسے فٹ ہوگا؟ یہ پھر کیسے فٹ ہوگا کہ مومن کے لیے قید خانہ ہے؟ تو بہت مومن تو ایسے ہیں کہ بہت آراحت میں، اور کافر کے لیے جنت ہے تو وہ تو بیچارہ فٹ پاتھ پر سو رہا ہے، اس کی زندگی تو ہے. تو اصل میں اس حدیث کا ایک جو جواب جو دیا گیا ہے وہ یہ ہے کہ یہ جو ایک بات بیان کی گئی، یہ عموم کے حساب سے کہ زیادہ تر ایسا ہوتا ہے. ہاں کہیں کسی کو راحت آرام بھی ہے تو اس میں کوئی اشکال نہیں ہے کہ عام طور پر مومن کے لیے قید خانہ ہے. اور حقیقت بھی یہی ہے کہ مومن کو آخرت میں جنت کے اندر جو ملنے والا ہے اس کے مقابلے میں یہاں کی ساری راحتیں بھی چاہے اس کے ملی ہو، تب بھی وہاں کے مقابلے میں یہ سب قید خانہ ہی ہے، ظاہر سی بات ہے. اور کافر کو جو وہاں سزائے ہونے والی ہیں کفر کی وجہ سے، اس کے مقابلے میں چاہے یہاں بھوکا بھی مرتا ہو تب بھی یہ دنیا اس کے لیے جنت ہے، ظاہر سی بات ہے کہ وہ اتنی زبردست سزائیں کہ وہاں کی سزا والے کو دنیا کی آگ میں ڈال دیا جائے گا تو وہ سو جائے گا، اتنی راحت اور اطمینان اس کو، سکون لگے گا یہاں پر وہاں کی سختی. تو ظاہر سی بات ہے کافر کے لیے جنت ویسے ہی ہے، اس لیے کہ یہ مرا اور جہنم کے اندر گیا تو وہاں کی سختیاں بہت زیادہ ہے. اس لیے حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ نے اس کو ایک مثال سے سمجھایا ہے کہ ایک پرندہ پنجرے کے اندر ہے اور اس کے جیسے دوسرے اور بھی پرندے ہیں جو باغوں کے اندر پھر رہے ہیں. اب یہ پنجرے کے اندر پرندہ باغ میں گھومنے والے سارے پرندوں کو دیکھ رہا ہے، تو اب اس کے حق میں جو اندر ہے یہ پرندہ، یہ جالی، یہ قید خانہ ہے کہ وہ باغ میں گھوم پھر رہے ہیں اور یہ بیچارہ جالیوں کے اندر، قید خانے کے اندر بند ہے، نہ اچھی غذا مل رہی ہے، نہ اچھی کھانا مل رہا ہے، نہ اچھا پانی مل رہا ہے، اور یہ جہاں چاہے بسیرا کر لیتے جس طریقے سے چاہے. اس کے برخلاف ایک پرندہ ہے، یعنی اس کو دوسری مثال سے ایسے سمجھایا کہ اگر ایک پرندہ پنجرے ہی کے اندر بند ہے اور باہر کھلے ہوئے پرندے گھوم رہے ہیں،
लेकिन वो परिंदों को खतरा है कि कभी भी शिकारी आएगा और शिकार करके ले जाएगा, तो ये अंदर वाला चाहे कैद खाने में है लेकिन उसको इत्मीनान है कि भले अंदर है लेकिन सुकून है, मरेंगे तो नहीं, इनका कुछ ठिकाना नहीं कि पूरी दुनिया के अंदर घूम रहे लेकिन पता नहीं कब शिकार हो जावे। ऐसी ही हालत मोमिन के लिए ये कैद खाने की है कि चाहे थोड़ी सख्ती लग रही है, परेशानी होगी, लेकिन ये कैद खाना इसके लिए बहुत बेहतर है कि बाहर के आज़ाद घूमने से, वरना जब आज़ाद वाली ज़िंदगी अगर इसने गुजारना शुरू कर दी कैद खाने की तरह छोड़कर, यानी अल्लाह की मान कर छोड़कर, तो फिर उसके लिए बाहर के आराम आखिरत के अंदर रुसवाई का सबब बनेगा। तो अलगज़ इस मिसाल के अंदर यही बात जिक्र की है कि दुनिया मोमिन के लिए कैद खाना है और काफिर के लिए जन्नत है। अल्लाह अमल की तौफीक अता फरमाए। اللهم لك الحمد كما أنت أهل فصل على محمد كما أنت أهل وافعل بنا ما أنت أهل فإنك أهل التقوى وأهل المغفرة ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة قنا عذاب النار قنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب التين جزا الله عنا محمدا صلى الله عليه وسلم بما هو أهله سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين برحمتك